السلام علیکم دوستو. دوستو آپ کے لیے میں اب آج ایک نئی ویڈیو لے کے آیا ہوں. یہ بریڈر پیر ہیں فار سیل. اگر کوئی دوست شوق رکھتا ہو تو نیچے نمبر دے دیں گے, آپ رابطہ کر لیجئے گا. یہ ایک جوڑا یہ ہے, یہ ماشاءاللہ سے اس کے چک بھی ہیں, ہیلدی اینڈ ایکٹیو. دیکھیں موز, دیکھیں ان کی کٹنگ شٹنگ. یہ پیر ماشاء اللہ خوبصورت پیر ہے. یہ اس کے بچے ہیں, تو موز چیک کر لیں آپ. دوستو ایک پیر یہ ہے, یہ میل ہے, یہ فیمیل. ماشاء اللہ سے انہوں نے ایک بچہ نکالا ہوا ہے, ماشاء اللہ. یہ فیمیل ہے, دوستو ایک پیر یہ ہے, انہوں نے بچہ نکالا ہوا ہے. یہ میل ہے, ایک پیر یہ ہے. یہ میل بلیک پوشل والا ہے, مادہ وائٹ ہے. یہ ان کا پہلا بچہ ہے, یہ والا. دوستو یہ پیر فار سیل ہے. اگر کوئی دوست شوق کرنا چاہے تو رابطہ کرے. ماشاء اللہ سے بہت خوبصورت پیر ہے. سارے بریڈر پیر ہیں.